हमने अफवाज को उस फ्रेम में लाना होगा जिस फ्रेम में दुनिया जान की अफवाज रहती है। तीसरी बात, माफ़ी चाहता हूँ, यहाँ जितनी भी तारीखें चली हैं सब की सब अफवाज की सरबराही में चली हैं, सब पार्टियों ने, सब ए से लेकर जेड तक। हमने ये वादा करना होगा पाकिस्तान के आवाम से कि हमने एस्टेब्लिशमेंट के साथ न खुफिया रब्ते रखने हैं न आश्कारा रब्ते रखने हैं। अगर मैंने खुदा न खास्ता ये गद्दारी की, मेरा खून आप सबको माफ, जस्ट किल मी इन स्ट्रीट यू लाइक, जिस गली में मुझे मारते हो मार दो। जब तक हम ये नहीं करेंगे पाकिस्तान के ये इन झटकों से नहीं बच सकता। जो मसाइल हमारे हैं ये सारी दुनिया के हैं, तमाम दुनिया में दरिया बहते हैं, तमाम दुनिया में जंगलात हैं, तमाम दुनिया में मादनियात हैं, तमाम दुनिया में अफवाज बहुत बड़ी ख़तरनाक अफवाज हैं, तमाम दुनिया में पार्लियामेंट्स हैं। हमने दुनिया से तजरीद में पाकिस्तान को नहीं देखना। हमारे यहाँ सबसे बड़ी बर्बादी जो इस मुल्क में आज तक रवान दवा है, यानी इंसान हिम्मत करता है, इन्वेंशंस करता है, अच्छा जहाज़ बनाता है, अच्छा रॉकेट बनाता है, अच्छी गाड़ी बनाता है, अच्छी दवा ईजाद करता है। यहाँ बर्बादी ये है और इसका हमने इलाज करना होगा। यहाँ लीडर ईजाद होते हैं, यहाँ लीडर बनाए जाते हैं। यू कांट इन्वर्ट ए लीडर, इन्वर्ट कारखाने में नहीं बन सकता लीडर, लीडर आवाम से निकलता है। यहाँ ये बदबख्ती है। दूसरी बदबख्ती, हमारी प्रेस के हज़रात लिखते हैं जब वो पाकिस्तान के इदारों की बात करते हैं तो फ़ौज को भी एक ताकत तस्लीम करते हैं। क्या अमेरिका में कोई ये सोच सकता है कि फ़ौज ताकत है? क्या बरतानिया में कोई सोच सकता है कि फ़ौज ताकत है? फ़ौज है, लोग इज्जत करते हैं कि यस अगर ख़तरा हुआ हमारी बेहतरीन फ़ौज है। हमने अफवाज को उस फ्रेम में लाना होगा जिस फ्रेम में दुनिया जान की अफवाज रहती हैं। तीसरी बात, माफ़ी चाहता हूँ, यहाँ जितनी भी तारीखें चली हैं सब की सब अफवाज की सरबराही में चली हैं, उनके आशीर्वाद से चली हैं। IJI हुआ, GDA हुआ, फलाना हुआ, मिली यकजहती काउंसिल हुआ। सिर्फ एक इतिहाद ऐसे था जो खुद रो बना, जबकि हमारे दो अकाबरीन, मोहतरमा खुदा जन्नत नसीब करे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, मियां नवाज शरीफ साहब, जब वो दोनों लंदन में थे तो एक तहरीक चली और यहाँ से 36 पार्टियां लंदन चली गई। वहाँ फैसला होना था और हो रहा था। सफदर अब्बासी यहाँ बैठे हुए हैं। जब मीटिंग शुरू हुई तो बहुत बदकिस्मती का दिन था। अमीन फ़हीम साहब, सफदर अब्बासी, एक साथी और थे, उन्होंने कहा हम मुबस्सिर की हैसियत से आए हैं, हमें मुबस्सिर जैसा अलामा साहब ने कहा। हमें खटका हुआ कि कुछ हो रहा है। उस पार्टी को जिसका मुझे अफसोस है और जिसके नतीजे में बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत हुई, उसके भाई मरे, सारा खानदान बर्बाद हुआ। उस NRO के नतीजे में जब उसको मजबूर किया गया, पार्टी ने कहा, तो उसने तुरुप का पता फेंका कि हमारे 25 साल के केसेस माफ़ किए जाएं। यहाँ जो हमारे चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर थे मोहतरम मुशर्रफ साहब, उसने 36वीं ईस्वी के बादशाह की तरह उनके 25 साल के सारे केसेस मुआफ़ किए, जिसके नतीजे में 9,000 क्रिमिनल केसेस विड्रॉ हुए, सिर्फ इसलिए कि यार लोगों की बादशाही कायम रहे। ये अपने इरादे में बड़े ख़तरनाक हैं। ये दूसरी अलायंस है जिससे लोग घबराए हुए हैं। ये अलायंस भी किसी के आशीर्वाद से नहीं बना है।
یہ خودرو ہے، ان پارٹیوں نے بنایا ہے. ہم نے توبۃ نصوح کرنا ہوگا، سب پارٹیوں نے، سب اے سے لے کر زیڈ تک. ہم نے یہ وعدہ کرنا ہوگا پاکستان کے عوام سے کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہ خفیہ رابطے رکھنے ہیں نہ اشکارا رابطے رکھنے ہیں. میں تو خدا کو حاضر و ناظر جان کر آپ سے وعدہ کرنا چاہتا ہوں، آپ سے وعدہ کرتا ہوں، خدا سے وعدہ کرتا ہوں، اپنی زمین سے وعدہ کرتا ہوں، نہ ماضی میں میرا کوئی رشتہ رہا ہے اور نہ مستقبل میں رہا. اگر میں نے خدا نخواستہ یہ غداری کی، میرا خون آپ سب کو معاف. جسٹ کل می ان اینی اسٹریٹ یو لائک. جس گلی میں مجھے مارتے ہو مار دو. جب تک ہم یہ نہیں کریں گے پاکستان کی یہ ان جھٹکوں سے نہیں بچ سکتا. تحریک انصاف سے میری ایک ریکویسٹ ہے، اس اکابرین یہاں بیٹھے ہیں، مذاکرات کس بات پہ ہوتے ہیں؟ یہاں یدری صاحب نے کہا کہ محمود آپ کا متحد تھا، آپ لوگوں نے اس کمیٹی میں نہیں رکھا. یدری صاحب ان کا قصور نہیں تھا، میں اس کمیٹی میں جانا نہیں چاہتا تھا. جس حکومت کو آپ انلیجیٹیمیٹ سمجھتے ہیں، جس حکومت کو آپ چور سمجھتے ہیں، جس حکومت نے آپ کا گھر بار سارا چوری کر کے رکھ دیا ہے، اس سے مذاکرات نہیں ہوں گے. اس سے مال کی واپسی کا دعویٰ ہوگا کہ میرا مینڈیٹ واپس کرو، میرا مینڈیٹ واپس کرو. میں آپ کے ساتھ مذاکرات نہیں کرتا. میں اس وقت اس کمیٹی میں نہیں تھا. میں ذاتی طور پہ آج بھی میرے گور صاحب بیٹھے ہیں، بڑے بڑے وکیل ہیں، میں آج بھی اس اسمبلی میں بیٹھنا جرم سمجھتا ہوں. ہم ایک ایسے اسمبلی میں بیٹھے ہیں جو زر اور زور کی قیمت پہ آئی ہے، جس نے ہمارے ساتھ ظلم کیا ہے، جس نے ہمارے بچوں کو مارا ہے، جس نے ہمارے بیٹیوں کی عزت چھینی. ان کے ساتھ بیٹھنا گناہ عظیم ہے. اس پارلیمنٹ میں اگر ہم بیٹھیں گے تو ہم وقت کے ساتھ ساتھ اس کو لیجیٹمائز کر دیں گے. ہم نے اس کو لیجیٹمائز نہیں کرنا. میرا پیغام وکیل صاحب محترم کہاں گئے؟ جی آپ میرے پیغام پہنچا دیں عمران خان کو. عمران خان کو پیغام پہنچا دیں کہ اپنی پارٹی کو حکم دے کہ اس 47 کی اسمبلی میں نہ بیٹھیں. ہم پارلیمنٹ کے چمن میں اپنی پارلیمنٹ بنائیں گے، 45 والوں کی پارلیمنٹ بنائیں گے. اس کا اسپیکر اسد کیسر ہوگا، ڈپٹی اسپیکر آپ ہوں گے، لیڈر گور ایوب ہوگا. کہ بھائی ہم 45 اسمبلی نے فیصلہ کر دیا ہے. وہ تمام ترامیم جو غیر جمہوری، غیر آئینی، غیر قانونی، انسانی حقوق کے خلاف بھٹو صاحب کی زندگی میں اگر ہوئی ہیں یا 18 امینڈمنٹ کے بعد ہوئی ہیں، ہم ان سب کو اس میں بیٹھ کے ہم خود کہہ دیں گے کہ ہم نے فیصلہ کر لیا، یہ ساری ترامیم واپس، یہ ساری ترامیم ختم. اگر وہ ہماری پارلیمنٹ، ہماری ممبرشپ ختم کرتے ہیں، وکیل ہیں، جائیں گے ہم اس میں سپریم کورٹ میں. ہم نے یہاں ایک ایسا نظام لانا ہے. ہم افواج کے مخالف نہیں ہیں. دکھ ہوتا ہے، وردی 2 گز کا کپڑا نہیں ہوتا. وردی ایک ادارے کے ساکھ کی نشانی ہوتی ہے. جب اس وردی میں آپ کرمنل لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، جب اس وردی میں آپ اسمگلروں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، جب اس وردی میں آپ ڈرگ ٹریفکرز کے ساتھ بیٹھتے ہیں، تو آپ برباد کر دیتے ہیں ساری انسٹیٹیوشن کو. اگر آپ وہ گاؤن پہن کے جج کی حیثیت سے قاتلوں کے ساتھ بیٹھیں گے، اغواکاروں کے ساتھ بیٹھیں گے، ڈرگ ٹریفکر کے ساتھ بیٹھیں گے، پھر جج مچ کچھ نہیں رہے گا، ساری بربادی ہوگی. ہم وردی کا احترام کریں. وردی ایک سمبل ہے. پاکستان بننے سے پہلے کسی سیشن جج کے کوچے میں کوئی نہیں گزر سکتا تھا. سیشن جج کے کوچے میں کسی سب نیچے بالکل لوور ترین جج کے کوچے میں کوئی نہیں گزر سکتا تھا. ان کو بڑی بڑی تنخواہیں دی جاتی تھیں. اب ہم کیا کر رہے ہیں؟ معافی چاہتا ہوں، یہاں میڈیا ہے، لوگ دیکھ رہے ہیں، لیکن ہم نے سچ تو بولنا ہے. آج پاکستان کا جوڈیشری کا نظام اتنا کمزور ہے کہ اگر یہ بدمست کروڑ پتی ارب پتی لوگ کسی غریب انسان کی ناموس پہ دعویٰ کریں، عدالت میں جیت جائیں گے. وہ چیختا رہے گا کہ اب میری بیوی ہے یار، خدا کو مانو.
فلانی مولا نے نکاح پڑھوا کہہ دیں جج نے کہہ دیا تیری بیوی نے یہ اس کیا. اس جوڈیشری کے نظام سے اب کیا امید رکھتے ہیں؟ ہم نے بالکل ٹھیک اقبال علامہ اقبال جب جوان تھے تو انہوں نے جو مشہور وہ لکھا ہے اٹھو مری دنیا کے غریبوں کو جگا دو کاخ عمرا کے در و دیوار ہلا دو جس کیس کے دیکھاں کو میسر نہ ہو روزی اس کیس کے خوش ہے گندم کو جلا دو. ہم نے اگر خوش کرنا ہے میں نے تو وعدہ کر لیا کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے کسی کے ساتھ نہیں ہوں گے یہ ہمارا وعدہ ہوگا. اس آدمی پہ میرا بھروسہ ہے میرا پرانا یار ہے یہ لمبا آدمی یہ اس پہ بھی میرا بھروسہ ہے اس کو میں جانتا ہوں